اس دور میں جو
جو لوگ ہوتے وہ اس نبی کا کلمہ پڑھ کے دائرہ اسلام کے اندر داخل ہو جاتے ہیں. ہر نبی اپنے دور کے اندر معجزات دے کے کائنات کے اندر تشریف لایا ہے. معجزہ یہ نبی کی ضرورت نہیں ہوتی بلکہ اس نبی کی امت کی ضرورت ہوتی ہے کہ وہ اس معجزے کو دیکھتے ہیں اور پھر اللہ کے نبی پہ ایمان لے کے آتے ہیں. اسی طرح آخری نبی سید الانبیاء امام الانبیاء آپ جب اس کائنات کے اندر تشریف فرما ہوئے تو رب کائنات نے بھی آپ کو بے شمار معجزات عطا فرمائے, بلکہ ہر نبی معجزہ لے کے آتا رہا تو اللہ نے اپنے محبوب کریم کو خود معجزہ بنا کے اس کائنات کے اندر محسوس فرمایا. آپ کا بولنا معجزہ, آپ کا اٹھنا بیٹھنا معجزہ, آپ کا جو ہے وہ زندگی کے اندر کوئی بھی عمل ایسا نہیں تھا کہ جو اللہ کے نبی کے معجزات کے اندر شمار نہ ہوتا ہو. اسی طرح اللہ کے نبی کو بھی اللہ نے بے شمار معجزات عطا فرمائے ہیں, لیکن بعض معجزات ایسے ہیں کہ جو ہم تک پہنچے ہیں حدیث کے ذریعے, صحابہ کے اقوال کے ذریعے, تاریخی حوالوں سے, اور کثیر تعداد میں اللہ کے نبی کے ساتھ جو منسلک معجزات ہیں, ہر معجزے کے اوپر ہمارا ایمان موجود ہے. لیکن چونکہ جس وقت یہ معجزات رونما ہو رہے تھے تو اس وقت ہم میں سے کوئی بھی شخص وہاں پہ موجود نہیں تھا. جس طرح ہم یہ سنتے ہیں کہ اللہ کے محبوب کریم جن راستوں سے گزرا کرتے تھے تو وہاں کے پتھر بھی آپ کو پہچانتے تھے اور آپ کے درود و سلام کرتے تھے. اسی طرح اللہ کے محبوب کریم اگر کسی درخت کو اشارہ فرماتے تو وہ درخت جڑوں سمیت زمین چیرتا ہوا درود و سلام پڑھتا ہوا اللہ کے محبوب کے بلاوے پہ اللہ کے محبوب کے درمیان میں حاضر ہو جاتا. اسی طرح اگر سورج ڈوب گیا ہے تو سیدنا علی المرتضیٰ کی قضا ہو گئی ہے تو اللہ کے محبوب نے اپنے ہاتھ سے اشارہ فرمایا تو ڈوبا ہوا سورج واپس پلٹ کے آیا. یہ بھی اللہ کے محبوب کے معجزات میں سے ایک معجزہ ہے. اسی طرح اللہ کے محبوب نے زمین پہ کھڑے ہو کے اشارہ فرمایا تو اللہ نے چاند کے دو ٹکڑے فرما دیے اور دیکھا وہاں کے لوگوں نے کہ ایک ٹکڑا ایک طرف ہے, دوسرا ٹکڑا دوسری طرف ہے. یہ بھی اللہ کے نبی کے معجزات میں سے ایک معجزہ ہے. لیکن جب پتھر سلام پڑھ رہے تھے اس وقت ہم وہاں موجود نہیں تھے, یہ ہم نے سنا ہے پڑھا ہے. اسی طرح اللہ کے محبوب جب درختوں کو بلا رہے تھے تو وہ جڑوں سمیت جب زمین چیرتے ہوئے اللہ کے محبوب کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تھے اس وقت ہم وہاں موجود نہیں تھے. یہ باتیں ہم نے حدیث کے اندر پڑھ رکھی ہے, سن رکھی ہے. اسی طرح اللہ کے محبوب نے جب مشرکین کے اعتراض پہ کہ زمین کے اوپر تو آپ کا جادو چل سکتا ہے, آسمان پہ آپ کا جادو نہیں چل سکتا, اگر واقعی آپ اللہ کے نبی ہے تو زمین پہ کھڑے ہو کے چاند کے دو ٹکڑے فرما دیں, اللہ کے نبی نے زمین پہ کھڑے ہو کے انگلی کا اشارہ کر کے چاند کے دو ٹکڑے کر دیے. اس وقت ہم موجود نہیں تھے لیکن یہ سن رکھا ہے, اسے پڑھ رکھا ہے کہ اللہ کے محبوب نے زمین پہ کھڑے ہو کے چاند کے دو ٹکڑے فرمائے ہیں. اسی طرح سورج ڈوب چکا ہے, سورج واپس پلٹا نہیں کرتا, لیکن اللہ کے محبوب کی انگلی کا اشارہ جب ملتا ہے تو سورج واپس پلٹ آتا ہے. اس وقت ہم وہاں موجود نہیں تھے لیکن یہ سن رکھا ہے کہ اللہ کے محبوب کی انگلی کے اشارے سے ڈوبا ہوا سورج واپس پلٹ کے آیا. اس کے علاوہ بے شمار ایسے معجزات ہیں کہ جن کی نسبت اللہ کی محبوب کریم علیہ ہدایت و صلاح کی ذات سے منسوب ہے. اب یہ بات یاد رکھیں کہ معجزہ کہا یوں سے جاتا ہے کہ جس کو عقل انسانی سمجھنے سے عاجز آ جائے, عقل انسانی کے دیدہ ادراک کے اندر بات نہ آ سکے تو اسے معجزہ کہا جاتا ہے. جس طرح ہمارا عقل تو یہ کہتی ہے کہ اگر کوئی انسان مر جائے تو دوبارہ اسے زندہ نہیں کیا جا سکتا,
لیکن اللہ کا قرآن یہ فرماتا ہے کہ سیدنا عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ نے یہ وجہ عطا کر کے رکھا تھا کہ آپ مردوں کو دوبارہ زندہ فرما لیا کرتے تھے. اسی طرح حضرت صالح علیہ السلام کی جو امت تھی ان کا آپ سے مطالبہ یہ تھا کہ اے صالح اگر آپ واقعی اللہ کے نبی ہیں تو ہم یہاں پہ کھڑے ہیں, یہ سامنے جو پہاڑ ہے اس پہاڑ کے اندر جو ہے وہ ایک برابر اونٹنی وہ اس پہاڑ کے اندر سے باہر نکل کے آئے, پھر ہماری آنکھوں کے سامنے وہ بچہ جنے تو پھر ہم تجھے اللہ کا نبی مانیں گے اور تیرا کلمہ پڑھیں گے. اب بظاہر تیرا جب تو یہ بڑا مشکل مطالبہ تھا, پہاڑ ہو پہاڑ کے اندر اونٹنی ہو اونٹنی بھی کامن ہو پہاڑ سے باہر نکلے پھر پہاڑ کے باہر آ کے بچہ جنے, یہ انتہائی مشکل مرحلہ تھا, انتہائی انسان کی عقل کے اندر اور دنیا کی کسی بھی ٹیکنالوجی کے اندر یہ بات جو ہے وہ اسے پڑھا نہیں جا سکتا سمجھ نہیں آ سکتی. لیکن اس دور کی امت کو یہ پتا تھا کہ نبی ہوتا ہی وہ ہے جو اللہ کی طرف سے اختیار لے کے آتا ہے, اور جسے اللہ اختیار دے کے بھیجتا ہے اس کے سامنے پھر کوئی کام مشکل رہتا نہیں ہے. نبی ہوتا ہی وہ ہے کہ جہاں پہ ساری انسانی عقلیں خاموش ہو جاتی ہے وہاں سے نبی کی عقل کی ابتدا ہوتی ہے, جہاں پہ ساری کائنات کے علم ختم ہو جاتے ہیں وہاں سے نبی کے علم کی ابتدا ہوتی ہے, جہاں پہ ساری کائنات کی ساری فکر ختم ہو جاتی ہے وہاں سے اللہ اپنے نبیوں کو شان سے نواز کے اس کی ابتدا فرماتا ہے. حضرت سیدنا صالح علیہ السلام کی امت نے جب یہ مطالبہ کیا کہ ہمارے سامنے یہ عمل ہو جائے, حضرت سیدنا صالح علیہ السلام نے صرف پہاڑ کی طرف اشارہ فرمایا. رب کا قرآن میں فرماتا ہے کہ پہاڑ کا سینہ شک ہوا, اندر سے اونٹنی باہر نکل کے آئی اور باہر آتے ہی اس نے بچہ جنا. حضرت صالح کے اس بولتے کو دیکھ کے آپ کی امتیوں نے کلمہ پڑھ کے آپ کی امت کے اندر اپنے آپ کو شمار فرما لیا. دیکھیں یہ کیا ہوتا ہے, یہ معجزہ ہوتا ہے جسے اللہ کا قرآن بیان فرما رہا ہے. اسی طرح اللہ نے اپنے محبوب کریم علیہ الہدایت و السلام کو بھی معجزات عطا فرمائے. اب وہ معجزات جب ظاہر ہو رہے تھے, رب کائنات جب سورج کے واپس پلٹا رہا تھا, جب چاند کے رب کائنات ٹکڑے فرما رہا تھا, آج اگر انسانی عقل اس بات کو ماننے پہ تیار نہیں ہے تو نبی کا معجزہ ہوتا ہی ایسا عمل ہے کہ جس سے انسان کی عقل قبول ہی نہیں کرتی, جو انسانی عقل کے اندر آ ہی نہیں سکتا اسے معجزہ کہا جاتا ہے. اب اللہ کے نبی کی زندگی کے اندر ہزاروں معجزات ایسے ہیں کہ جن معجزات کے وقت ہم وہاں موجود نہیں تھے, لیکن دو معجزات ایسے ہیں کہ جو اللہ نے اپنے نبی کو عطا فرمائے ہیں, اور معجزات ایسے ہیں جو قیامت تک زندہ رہیں گے اہل ایمان کے ایمان کی گواہی میں دیتے رہیں گے. پہلا معجزہ ہے قرآن اور دوسرا معجزہ ہے اللہ کے نبی کی معراج امام. یہ دو معجزات ہیں. کچھ لوگوں نے انکار بھی کیا ہے معراج کا کہ ہم یہ عقل انسانی کے اندر یہ بات آ رہی ہے, اللہ کے بندوں معجزہ ہوتا ہی وہ ہے جو انسان کی عقل میں آ ہی نہیں سکتا. آج تک وہ انسان بنا ہی نہیں جو نبی کے معجزات کو سمجھ کے کہہ سکے کہ یہ ہو سکتا ہے. معجزہ ہوتا ہی وہ ہے جسے عقل انسان کی ماننے سے بھی انکار کر دے, انسان کی عقل وہاں لاجواب ہو جائے. وہاں سے اللہ اپنے نبیوں کو جو شان عطا فرماتا ہے اسے کہا جاتا ہے کہ اللہ نے اپنے نبی کو معجزہ عطا فرمایا ہے. اب اللہ کے نبی کے دو معجزات ہیں جو قیامت تک زندہ بھی رہیں گے, قیامت تک جنہیں لوگ پڑھیں گے, پڑھنے کے بعد یہ کہیں گے کہ ہاں واقعی اللہ کے نبی نے تو آج سے 1400 سال پہلے بتا دیا تھا, اللہ کے نبی نے تو 1400 سال پہلے یہ اللہ نے اپنے نبی کو شان عطا فرما دی تھی. پہلا معجزہ ہے قرآن اور دوسرا معجزہ ہے معراج کا واقعہ جو اللہ نے اپنے نبی کو عطا فرمایا. اب قرآن کیسے معجزہ ہوا؟ پوری دنیا کے اندر اس وقت ہم کہتے ہیں کہ یہودی پوری دنیا کی صحیح ترین قوم ہے. پوری دنیا کے اندر یہودی اپنے آپ کو کہتے ہیں ہم بڑے ذہین لوگ ہیں. چھوٹی سی ان کی کتاب ہے جسے وہ بائبل کہتے ہیں, نیو ٹیسٹامنٹ, اولڈ ٹیسٹامنٹ, انجیل اور تورات کا ایک مجموعہ ہے, وہ سام کر کے بڑے کتابچہ بنایا ہوا ہے. ہمارا جو قرآن کا ایک سپارہ ہے وہ سپارے کے برابر بھی نہیں بنتی. پوری کا پوری بائبل اتنی چھوٹی ساری کتاب ہے, ایک سپارے کے برابر بھی نہیں بنتی. پوری دنیا کے اندر اس وقت تقریباً 1.5-2 کروڑ یہودی موجود ہے, لیکن کوئی
یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے پوری کی پوری کوئی تو ہے وہ زبانی یاد ہے, کوئی دعویٰ نہیں کر سکتا. پھر ایک گھر کے اندر اگر پانچ لوگ رہتے ہیں, والدین رہتے ہیں, ان کی اولاد رہتی ہے, تو ہر آدمی کی اپنی الگ کتاب ہوتی ہے. باپ اور کتاب پڑھ رہا ہے, بیوی اور کتاب پڑھ رہی ہے, بیٹا اور کتاب پڑھ رہا ہے. گھر کے اندر اگر پانچ لوگ رہتے ہیں تو گھر کے اندر تین مختلف کتابیں ہوتی ہیں جو ایک دوسرے سے مل نہیں رہی ہوتی. کسی کتاب کو لکھنے والا کوئی ہے, کسی کتاب کو لکھنے والا کوئی ہے, کسی کتاب کو لکھنے والا کوئی ہے. ایک گھر کے اندر اگر پانچ لوگ رہتے ہیں تو پانچ لوگوں کی کتابیں مختلف ہیں. اسی طرح عیسائیت, اس پر پوری دنیا کے اندر سب سے زیادہ عیسائیت کے ماننے والے لوگ موجود ہیں, لیکن کوئی عیسائی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے ساری کی ساری اپنی کتاب جو ہے وہ زبانی یاد ہے. اس لیے کہ اگر ایک گھر کے اندر پانچ لوگ رہتے ہیں تو ممکن ہے چار عیسائیت کی کتابیں ہیں, جو یوحنا کی, برناباس کے, مختلف انجیلیں جو ہے وہ اپنی چار انجیلیں مختلف ان کے جو ہے وہ موجود ہیں. ہر عیسائی اپنے مزاج کے مطابق کتاب لے کے آتا ہے, اس کی تلاوت کرتا ہے, اسے پڑھ رہا ہے. ہر کوئی اپنے پسندیدہ مصنف کی کتاب لیتا ہے, اسے اپنی مذہبی کتاب مانتے ہوئے اس کی تلاوت بھی کرتا ہے. لیکن میں یہ کہتا ہوں کہ پوری دنیا کے اندر ایک گھر میں بسنے والے عیسائی بھی یہ دعویٰ نہیں کر سکتے کہ گھر کے اندر ہمارے اگر ہم چار لوگ ہیں تو ہم ایک ہی انجیل کو ماننے والے ہیں. میں کہتا ہوں کہ اللہ کے نبی کو اللہ نے بہت زیادہ فرمایا قرآن کی شکل میں, کہ قرآن پوری دنیا کے اندر 14 صدیاں گزر گئی ہے, گھر تو گھر رہا. میں کہتا ہوں سات بڑے اعظم بھی موجود ہیں, کوئی کسی جگہ سے قرآن کا ایک نسخہ بھی نہیں بتا سکتا کہ جس کے اندر کوئی کہے کہ زید اور صبر کا بھی فرق موجود ہے. یہ قرآن کا معجزہ ہے, اور قرآن انتہائی مشکل عربی زبان کے اندر اللہ نے نازل فرمایا. اس کے ساتھ دوسری بات یہ ہے کہ اکثر ہمارے بچے جو ہیں وہ جو گھروں کے اندر پڑھ نہیں سکتے, ان کو ہم وہ بکریاں بھی نہیں چلا سکتے, کوئی اور کام گھر کا کام کاج بھی نہیں کر سکتے, ہم انہیں مدرسوں کے اندر جمع کروا کے آنا ہے. چلے یار, کسی نہ کسی طرح روٹی کھاتا رہے گا, اور یہاں پہ تھوڑا سا جب جوان کسی کام کاج میں لگا دیں گا. اور اکثر آپ پوری دنیا کے اندر 90% مسلمان جو نابینا پیدا ہوتے ہیں وہ الحمدللہ حافظ قرآن ہوتے ہیں, جو پیدائشی نابینا ہوتے ہیں. اگر کوئی مدرسے کے اندر کسی مادرے نے نہیں چھوڑا تو وہ کوئی وجہ ہو سکتی ہے, لیکن نابینا بچہ جو یہ نہیں جان سکتا کہ میرے آگے روٹی کہاں پہ پڑی ہوئی ہے, میرے جسم کے اوپر لباس کیسا ہے, میری اپنی شکل کیسی ہے, لیکن الحمدللہ یہ اللہ کے نبی کا معجزہ ہے قرآن کی شکل کے اندر, کہ وہ بچہ جو پیدا بھی نابینا ہوتا ہے یہ اللہ کے نبی کا معجزہ ہے, اور یہ قرآنی معجزہ ہے کہ رب کائنات اس بچے کے سینے کے اندر بھی تیس سفارے محفوظ فرما لے گا. یہ اللہ کے نبی کا وہ معجزہ ہے جس کو قیامت تک ہم نے دیکھنا بھی ہے, اس کے آثار اور رموز کو بھی ہم نے دیکھنا ہے. اب دوسرا اللہ کے نبی کا جو معجزہ نصیب ہوا وہ ہے معراج پاک کا معجزہ. اب اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں سبحان الذی اسرا بعبدہ, کہ پاک ہے وہ ذات جس نے اپنے بندہ خاص کو سیر فرمائی. اب یہاں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کا لفظ استعمال نہیں فرمایا, یہاں پہ نبی کا لفظ استعمال نہیں فرمایا, یہاں پہ عبد کا لفظ استعمال ہوا ہے. اس لیے بھی کہ بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ معراج جو ہوئی ہے یہ حالت خواب کے اندر ہوئی ہے, یہ حالت خواب کے اندر اللہ کے نبی کو اتنی سیر کروائی گئی ہے, اس کا جاگنے سے کوئی تعلق نہیں ہے, اس کا جسم سے کوئی تعلق نہیں ہے. یہ اللہ کے نبی کو حالت خواب رویا کے اندر اللہ کے نبی کی روح کو جو ہے وہ سیر کروائی گئی ہے. میں کہتا ہوں رب نے قرآن کی آیت کے اندر لفظ نبی استعمال اس لیے نہیں کیا کہ کائنات والے پوری تاریخ کے اندر سیدنا آدم سے لے کے قیامت تک کوئی ایسا بندہ ثابت کر ہی نہیں سکتے کہ جو ہو بندہ اس کا وجود نہ ہو, ہو بندہ اس کا وجود نہ ہو. لیکن یہ بات ثابت شدہ ہے کہ یہ ہو سکتا ہے کہ بندہ نبی ہو, نبی کے لیے وجود کا ہونا ضروری نہیں ہے, نبی حکم نبوت کے لیے وجود کا ہونا ضروری نہیں ہے, لیکن بندہ ہونے کے لیے وجود کا ہونا ضروری ہے. اس لیے کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں جو نبی ہے وہ آدم کو بین الوارث ہوتی, ابھی آدم کا وجود بنا ہی نہیں تھا, دارا نہیں بنا تھا, آدم ابھی
ہمیشہ سے مراحل کے اندر موجود تھے, مٹی اور پانی اور گارے کے اندر آدم کا وجود موجود تھا. بندہ بنا ہی نہیں, انسان بنا ہی نہیں, بشر بھی بنا ہی نہیں. اللہ کے نبی فرماتے ہیں میں اس وقت بھی نبی تھا, ابھی بندے کا وجود نہیں موجود تھا. اس لیے کہ وجود کا تعلق بندے سے ہوتا ہے, حکم نبوت کے لیے وجود کا ہونا ضروری نہیں ہے. اب رب کائنات نے یہاں پہ فرمایا کہ سبحان اللہ جی اسرا بے اپنے بھی ایفل کے اندر میں کہا پہ اپنے نبی پر نبی نہیں کہہ کے پکار سکتا تھا کہ سبحان اللہ جی اسرا بے نبی ہے بھی یہ بات کہہ کے ذات جو اپنے نبی کو لے کے چلی گئی, لیکن میں بدلہ کہہ رہا ہوں پھر بھی تم نہیں مانتے کہ یہ روح اللہ نے نبی کو جو معراج ہوئی ہے یہ وجود کے ساتھ ہوئی ہے. اللہ کے بدلو اگر میں لفظ نبی کہہ دیتا تو کچھ لوگوں کو دلیل مل جاتی کہ نبی کہا ہے, نبی کے لیے وجود کا ہونا ضروری نہیں ہے. اس لیے اللہ کے نبی کے جسم کے ساتھ معراج نہیں فرمایا. اب یہاں پہ لفظ کا استعمال ہوا بے اپنے ہی, میں نے اپنے بندہ خاص کو سیر کروائی ہے. اب یہاں پہ محبت والی بات ہے کہ اللہ نے اپنے محبوب کے لیے کون سا لفظ استعمال فرمایا ہے, عبد کا, بندے کا لفظ استعمال کیا ہے. یہاں پہ مفسرین یہ فرماتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے محبوب کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جب اپنے قرب خاص کے اندر بلایا تو اللہ نے اپنے محبوب کے وہ کون سے القابات ہیں جو ذکر نہیں فرمائے. قرآن کے اندر دیکھیں نا, کہیں طٰہٰ کہہ رہا ہے, کہیں یاسین کہہ رہا ہے, کہیں مزمل کہہ رہا ہے, اور کہیں پہ زلف سواد کے اوپر دیکھتا ہے تو وہ لیل کہہ رہا ہے, کہیں چہرے کا اس کو جواب دیکھتا ہے تو وہ طٰہٰ کہہ رہا ہے. ہر شان کے ساتھ اللہ نے اپنے نبی کو پکارا ہے, اپنے نبی کا ہر بس بیان فرمایا ہے, اللہ نے اپنے نبی کی ہر شان بیان فرمائی ہے. لیکن معراج کی رات جب قرب خاص کے اندر اللہ نے اپنے محبوب کو بلایا, رب کائنات نے فرمایا کہ بما اشرف ہو کا یا محمد, ہو اے محمد آج بتا کہ تجھے کون سے لفظ سے یہاں پکارا. اور رب کائنات نے خود اپنے محبوب سے پوچھا کہ محبوب کوئی لفظ ایسا بچتا نہیں جس لفظ کے اندر مانوی طور پہ حسن ہو یا لفظی طور پہ کوئی حسن پایا جاتا ہو, وہ میں نے تیرے لیے ذکر نہ فرمایا. آج تو خود پسند فرما کہ میں تیرے لیے کون سا لفظ بیان کروں, کس لفظ سے مجھے پکارو. اب دیکھیں نا, بندہ ہو پیاسا اسے کہا جائے مانگ کیا مانگتا ہے وہ پانی مانگے گا, بندہ ہو بھوکا اسے کہا جائے مانگ کیا مانگتا ہے وہ روٹی مانگے گا. بعدوں کا بندے کی طلب دیکھ کے بھی بندے کا مقام سمجھ آ جاتا ہے, بعدوں کا بندے کی مانگنے کی ادا دیکھ کے بھی بندے کی حیثیت کا پتہ چل جاتا ہے. اب اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے محبوب کریم سے یہ فرماتا ہے کہ محبوب بما اشرف یا محمد, اے محمد آج تو خود پسند فرما کہ کس لفظ کے ساتھ آج میں تجھے یہاں پہ پکارا. تو بتایا اللہ کے محبوب نے کیا فرمایا, اللہ کے محبوب نے فرمایا اپنی نسبتی کی لئی کا بھی لبو دیا, اے میرے رب آج تو مجھے اپنا بندہ کہہ کے پکار لے, یہی میری بیلا ہے, مجھے بھی لبو دیا عبد کہہ کے پکار, مجھے اپنا بندہ کہہ کے پکار, اس لیے کہ میں گانوں کے اندر یا رب کہتا رہا, یہ تو ہے نماز کے اندر کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے نماز کا تحفہ دے کے چھٹے آسمان پہ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کو کھڑا کر دیا. اس کے اندر بھی کئی اثرات اور امور جو بیان کیے جاتے ہیں, تو ایک سر اس میں یہ بھی بیان کیا جاتا ہے کہ چونکہ اللہ کے محبوب نے اپنے لیے لفظ عبد پسند فرمایا تھا, تو اس لیے اللہ نے کہا کہ محبوب کو لفظ پسند فرماتا ہے, تیری اس چاہت کو بھی اس انداز سے پورا فرماؤں گا کہ چھٹے آسمان پہ موسیٰ کو کھڑا کر دوں گا, نماز کا بہانہ بن جائے گا, موسیٰ تجھے بھیجتا رہے گا, تو یا رب کہہ کے پکارتا رہے گا, میں تجھے یا عبد کہہ کے پکارتا رہوں گا. اس لیے کہ اس سے پہلے میں پکارا ضرور کرتا تھا, باز والا گیان میں جبریل کا ہوا کرتا تھا, موسیٰ کھڑا ہو جائے گا, نمازوں کا تحفہ لے کے تو جائے گا, پانچ نمازیں کم کرتا رہوں گا, نو چکر تو لگائے گا, ہر چکر کے اندر جب یا رب کہہ کے پکارے گا میں یا عبد کہہ کے تجھے پکاروں گا, اور تیری جو تمنا ہے وہ بھی پوری ہوتی رہے گی, تیری امت کے لیے نماز کا تحفہ بھی مکمل ہوتا رہے گا. سبحان اللہ. اب اسی لیے معراج کہا گیا, دوسری جگہ پہ سورہ نجم کے اندر یہاں
کیا دعا ہے؟ وہاں نبی اللہ نے اپنے محبوب کا اوہا دے گی ماں اوہا, وہاں نبی اللہ نے اپنے محبوب کریم کے لیے لفظ عبد سے فرمایا, کون سا لفظ استعمال فرمایا؟ لفظ عبد استعمال فرمایا ہے. اور یہ بات یاد رکھیں کہ نبیوں کی ایک ہوتی ہے رسالت, ایک ہوتی ہے شان نبوت. اور یہاں تک مفسرین لکھتے ہیں کہ العبودیہ تو افضل من الرسالہ ہے, ہمارے لیے تو نبی کا رسول ہونا افضل ہے, لیکن وہ لکھتے ہیں کہ نبی کے اندر ایک وصف ہے رسالت کا, ایک وصف ہوتا ہے عبودیت کا بندے کا. نبی کے اندر جو عبودیت کا وصف ہوتا ہے یہ رسالت کے وصف سے اعلیٰ اور افضل ہوتا ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ نبی رسول بن کے آتا ہے مخلوق کے لیے. جب مخلوق کی طرف نبی کی نسبت دیکھی جاتی ہے تو وہاں پہ نسبت مخلوق کی طرف دیکھ کے رسول کا ہوتا اللہ عطا فرمایا, لیکن جب عبودیت کی نسبت دیکھی جاتی ہے تو عبودیت کا رشتہ ہے رب کے ساتھ, خالق کے ساتھ. اس لیے جب تعلق کو دیکھا جاتا ہے تو عبودیت کا تعلق ہے رب کے ساتھ, رسالت کا تعلق ہے مخلوق کے ساتھ. اس لیے نبی کے اندر جو عبودیت کا وصف ہوتا ہے نبی کی رسالت کے وصف سے زیادہ اعلیٰ وصف پایا جاتا ہے. اللہ کے محبوب نے فرمایا کہ اے مالک کائنات تو آج مجھے عبد کہہ کے پکار, عبد کہہ کے پکار اس لیے کہ میں تیرا بندہ بننا اپنے لیے اس کو ہی معراج سمجھتا ہوں. اور معراج کہاں سے جاتا ہے؟ جو دل میں ہو. آج لوگ کہتے ہیں کہ یہ آنکھوں سے اللہ کے نبی کا دیدار نصیب نہیں ہوا. میں کہتا ہوں کہ معراج کس بات کی تھی؟ معراج ہوتی ہی وہ ہے جو دل میں ہو تو آنکھوں میں سوا جائے تو اسے معراج کہا جاتا ہے. یہ اللہ کے نبی کی معراج تھی کہ اللہ نے اپنے نبی کو مقام خاص پہ بلا کے عبودیت کی شان سے پکار کے نوازوں کا تحفہ عطا فرما کے اللہ نے اپنے محبوب کو معراج عطا فرمائی ہے. اور یہ بات یاد رکھیں کہ 50 نمازیں فرض ہوئی ہیں لیکن 9 چکروں کے بعد 45 رہ گئی ہیں. اللہ نے فرمایا کہ محبوب رہ تو 45 گئی ہے لیکن میں نے تمہیں 50 نماز عطا فرمائی تھی, اس لیے تیرا امتی جو 5 نمازیں پڑھے گا وہ پڑھے گا تو 5 لیکن میں اس کو ثواب 50 نمازوں کا عطا کروں گا. لیکن آپ 5 سمجھ کے پڑھے تو ان کی لذت اور ہے, اگر ان کو 50 سمجھ کے پڑھے تو پھر ہمارے جیسا نماز کے اندر کوتا ہی کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہو سکتا. یار پڑھیں گے 5 اللہ ثواب 50 کا عطا فرمائے گا. ہر روز جو ہے اللہ 45 نمازوں کا زیادہ اللہ ہمیں فائدہ عطا فرمائے گا. اس لیے اللہ کی بات کا میں دعا ہے کہ رب کائنات ہمیں اللہ کا بندہ بننے کی توفیق عطا فرمائے. دیکھیں نا, دو باتیں ہیں, ایک ہے کہ ہمارے والدین اگر دنیا میں نہیں ہے تو ان کے لیے بخشش کی مغفرت کی دعا مانگنی چاہیے. یہ والدین کے لیے اولاد ہے, اب اولاد کے اوپر والدین کے اوپر بھی اولاد کا حق ہے. اس لیے والدین کو یہ چاہیے کہ وہ اپنی اولاد کے لیے دعا مانگے, اس لیے کہ والدین کی دعا اولاد کے حق میں رد نہیں ہوتی. اللہ قبول فرماتا ہے, اللہ والدین کی دعا اولاد کے حق میں ضرور قبول فرماتا ہے. تو والدین کو یہ دعا مانگنی چاہیے کہ اللہ میری اولاد کو اپنے بندوں میں شمار فرما دے, میری اولاد کو اپنے بلیوں میں شمار فرما دے, میری اولاد کو اپنے محبوب نیک لوگوں میں شمار فرما دے. تو یاد لوگ اگر وہ بلی بن گئے تو ان کی بھی دنیا اور آخرت سمجھ جائے کہ ان کی وجہ سے رب تمہاری بھی دنیا اور آخرت کو سوار دے گا. اگر وہ بلی نہ بھی بنے تو قیامت کے دن اللہ تمہیں حسن طلب کا اجر ضرور عطا فرما دے گا. اسی اللہ کی بات میں دعا ہے کہ اللہ اپنے محبوب کریم کی معراج کے صدقے ہمیں بھی اپنا بندہ بننے کی توفیق عطا فرمائے, بالخصوص نماز کا تحفہ جو اللہ نے معراج کی رات اپنے محبوب کریم کو عطا فرمایا. اللہ تبارک و تعالی ہمیں اس نماز کے پابند رہنے کی سے قائم کرنے کی اللہ ہمیں توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.